अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महबिश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम ख़बरों में सिंध हुकूमत का यौम आज़ादी तारीख़ी अंदाज में मनाने का फ़ैसला हो या बलूचिस्तान में जोड़े के बहीमाना कत्ल पर सिंध असम्बली की मज़म्मती करारदाद हो, कराची में एक्वा कल्चर पार्क के क़याम का मंसूबा हो या सिंध हुकूमत का नए कॉरिडोर शाहराह भुट्टो की तामीर का ऐलान हो, सिंध में नौजवानों के लिए डिजिटल ट्रेनिंग का आगाज़ हो या वज़ीर आला का ऑनलाइन बिजनेस पोर्टल का इफ्तिताह हो, कराची में वर्टिकल पार्किंग एरिया का इफ्तिताह हो या साहिल समंदर पर सफाई मुहिम का आगाज़ हो। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से अस्का अहमद की जानिब। जी अस्का, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ अस्का अहमद। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में ऑरेंज लाइन ट्रेन और इलेक्ट्रिक बस के बाद अब इलेक्ट्रिक ट्राम भी चलेगी। पंजाब में पाकिस्तान की पहली काउंटर नारकोटिक्स फोर्स का क़याम। पंजाब के साबिक गवर्नर मियां अजहर लाहौर में इंतकाल कर गए। रावी के किनारे बैठे लकड़ी की कश्तियों के आखिरी कारीगर की कहानी। डिलीवरी बॉय के साथ 1,21,000 रुपए की डकैती का ड्रॉप सीन। पाकिस्तान रेलवेज के क्वार्टर्स इंतहाई खस्ता हाली का शिकार, मुलाजमीन रहने पर मजबूर। मानसून की हालिया बारिशों ने लाहौर की सड़कों का कर दिया बुरा हाल। लाहौर में ग्रास रूट सतह पर हॉकी के फरोग के लिए मेला सज गया। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा चीन, आर्मी चीफ ने चीनी सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें की। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का दौरा अमरीका, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात। अमरीका से तिजारती मुआहिदा चंद दिनों की दूरी पर है, वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार। पाकिस्तान में पहली बार ड्रोन की मदद से ट्रैफिक मॉनिटरिंग का जदीद निज़ाम। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की ड्रोन मॉनिटरिंग सिस्टम के पहले 7 दिन की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। 7 दिनों में मजमूई तौर पर 208 ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की निशानदेही की गई। फेडरल बोर्ड में मैट्रिक के इम्तिहानात में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले 32 तलबा और तालिबात बने वफाकी सेक्रेटरी बैनुल सूबाई राब्ता के मेहमान। इस्लामाबाद में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, निजी हाउसिंग सोसाइटी में सैलाबी रेले में बाप बेटी गाड़ी समेत बह गए। 3 दिन तक जारी रहने वाले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद बिलाखिर लाशें निकाल ली गईं। चीनी बहरान पर पार्लियामेंट की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का खुसूसी इजलास। चीनी की दरामद के लिए टैक्सेस को 18% से कम करके 0.2% करने का इंकिशाफ। नस्ट यूनिवर्सिटी के तलबा ISS पर मबनी आलमी फाइनल्स में पहुंच गए। इंसानी स्मगलिंग और गैर कानूनी बॉर्डर क्रॉसिंग में मुलविस 4 मुल्जिमान गिरफ्तार। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत है इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत है उन खबरों की हेडलाइंस। सिंध हुकूमत का यौम आज़ादी तारीख़ी अंदाज में मनाने का फैसला, तमाम तकरीबात की निगरानी खुद करूँगा, गवर्नर सिंध। बलूचिस्तान में जोड़े का बहीमाना कत्ल पर सिंध असम्बली में मज़म्मती करारदाद जमा। कराची में एक्वा कल्चर पार्क के क़याम का मंसूबा, ब्लू इकॉनमी के फ़रोग़ की जानिब अहम पेशरफ्त। सिंध हुकूमत का कयूमाबाद तक कराची बंदरगाह नए कॉरिडोर शाहराह भुट्टो की तामीर का ऐलान। सिंध में तालीमी इनकलाब, जामियात के लिए 42 अरब का बजट, नौजवानों के लिए डिजिटल ट्रेनिंग का आगाज़। वज़ीर आला सिंध का ऑनलाइन बिजनेस रजिस्ट्रेशन पोर्टल और कराची डाउन सिंड्रोम प्रोग्राम का इफ्तिताह। कराची में वर्टिकल पार्किंग एरिया का इफ्तिताह, कवर्ड स्मार्ट डिजिटल पार्किंग सर्विस शुरू की जाएगी। कराची साहिल समंदर पर एक कदम और सफाई मुहिम, MD सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की खुसूसी शिरकत। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि सिंध हुकूमत की जानिब से यौम आज़ादी की तकरीबात भरपूर, मुनज़्ज़म, पुरजोश और तारीख़ी अंदाज में मनाने का फ़ैसला किया गया है।
سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت یوم آزادی اور مارکہ حق کی تقریبات کے انتظامات سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سرکاری عمارات، سڑکوں، بسوں، ٹرینوں، مارکیٹوں اور دیگر عوامی مقامات کو قومی پرچم روشنیوں اور بینر سے سجایا جائے گا۔ میڈیا پر بھرپور مہم چلائی جائے گی جس کے ذریعے عوام کو شامل ہونے کی دعوت دی جائے گی۔ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے شرجیل میمن نے کہا کہ اس سال یوم آزادی کا مہینہ صرف جشن کے طور پر نہیں بلکہ حب الوطنی، قربانی، یکجہتی اور سچائی کے پیغام کے طور پر منایا ہے۔ اجلاس میں صوبائی وزراء سید ناصر حسین شاہ، سعید غنی، ذوالفقار شاہ، معاونین خاص سید قاسم نوید قمر، انجینئر قاسم سومرو اور دیگر شریک ہوئے۔ دوسری جانب گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کی زیر صدارت مارکہ حق جشن آزادی تقریبات کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا۔ گورنر سندھ نے 1 تا 14 اگست مارکہ حق جشن آزادی تقریبات کی حتمی منظوری دیتے ہوئے کہا کہ تمام پروگرامز کی براہ راست نگرانی خود کریں گے۔ گورنر ہاؤس میں منعقدہ اجلاس میں متعلقہ افسران کو ذمہ داریاں بھی تفویض کر دی گئی ہیں۔ اجلاس میں پرنسپل سیکریٹری، ملٹری سیکریٹری، پریس سیکریٹری، ایڈیشنل سیکریٹریز اور دیگر متعلقہ حکام نے بھی شرکت کی۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں بلوچستان کے علاقے ڈیگاری میں ایک مرد و خاتون کو گولیاں مار کر قتل کرتے دکھایا گیا، جس نے انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں اور سول سوسائٹی کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ اس واقعے کو انتہائی ہولناک اور وحشیانہ قرار دیتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کی خواتین اراکین سندھ اسمبلی سعدیہ جاوید اور ہیر سوہو نے مذمتی قرارداد جمع کرا دی۔ قرارداد میں وحشیانہ عمل آئین پاکستان کے خلاف غیر اسلامی اور غیر ثقافتی قرار دیا گیا ہے۔ قرارداد میں مطالبہ کیا ہے کہ حکومت بلوچستان قاتلوں کو جلد سے جلد گرفتار کرے۔ دوسری جانب پاکستان علماء کونسل نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ ریاست اداروں، حکومت بلوچستان کی عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ قتل کرنے والوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف ایکشن لیں۔ یاد رہے کہ پولیس نے مقدمے میں دہشت گردی کے دفعات شامل کرتے ہوئے متعلقہ افراد کے خلاف FIR درج کر لی ہے، جن میں دفعہ 302 اور انسداد دہشت گردی ایکٹ 780A سمیت دیگر سنگین دفعات شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق اب تک 20 افراد زیر حراست ہیں، جن میں سے سردار سمیت 11 افراد کی گرفتاری ڈالی جا چکی ہے۔ پاکستان میں بلو اکانومی کے فروغ اور پائیدار سمندری ترقی کو یقینی بنانے کے لیے اہم اقدامات جاری ہیں۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی معاونت سے نہ صرف مقامی بلکہ غیر ملکی سرمایہ کاری بھی بلو اکانومی منصوبوں کی طرف راغب ہو رہی ہے۔ اس سلسلے میں حکومت نے جدید ٹیکنالوجی، شراکت داری اور ماحولیاتی توازن کو مد نظر رکھتے ہوئے کراچی میں $10.5 ملین کی سرمایہ کاری سے ایکوا کلچر پارک قائم کرنے کی منصوبہ بندی کی ہے۔ ایکوا کلچر وہ عمل ہے جس کے ذریعے سمندری یا میٹھے پانی میں مچھلی، جھینگے اور دیگر آبی حیات کی افزائش کی جاتی ہے، جو پاکستان کے ساحلی پانیوں میں غذائی تحفظ اور معاشی ترقی کے نئے مواقع پیدا کرے گا۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت قائم ہونے والے اس پارک کے لیے حکومت سستی زمین فراہم کرے گی تاکہ نجی سرمایہ کاری کو فروغ دیا جا سکے۔ منصوبے کی سالانہ پیداوار 360 ٹن سے 1200 ٹن تک متوقع ہے، جبکہ آمدنی $7,20,000 سے $7.2 ملین تک پہنچنے کی توقع ہے۔ وفاقی وزیر برائے بحری امور محمد جنید انور چودھری نے اس منصوبے کی جلد تکمیل کے لیے 10 دن کے اندر ایکوا کلچر پارک کی آپریشنل رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے شاہراہ بھٹو کے نئے کوریڈور کی تعمیر کا اعلان کر دیا ہے۔ بدھ کے روز وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں قیوم آباد سے کراچی بندرگاہ تک نئے کوریڈور کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ نیشنل ہائی وے کو موٹر وے سے جوڑنے والے لنک روڈ کے علاوہ شاہراہ بھٹو کوریڈور کراچی بندرگاہ کی ٹریفک کو موٹر وے سے منسلک کرے گا، جبکہ کورنگی کاز وے سے کاٹھور تک پوری شاہراہ بھٹو دسمبر کے آخر تک عوام کے لیے کھول دی جائے گی۔ اطلاعات کے مطابق جام صادق انٹرچینج سے کراچی بندرگاہ تک 16.5 کلومیٹر طویل سڑک اور بندرگاہ کی جانب 10.4 کلومیٹر طویل فلائی اوور بھی شامل ہے۔ مجوزہ تعمیر قیوم آباد کو بوٹ بیسن، پھر ضیاء الدین چرنگی اور ایسٹ وارف سے منسلک کرے گی۔
وزیر اعلیٰ ہاؤس میں منعقدہ اجلاس میں وزیر بلدیات سعید غنی، میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب، پروجیکٹ ڈائریکٹر نیاز سومرو اور دیگر افسران شریک تھے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ سندھ حکومت نے جامعات کے لیے ریکارڈ 42 ارب کا بجٹ اور نوجوانوں کے لیے ڈیجیٹل ٹریننگ پروگرامز کا آغاز کرتے ہوئے دوسرا مرحلہ شروع کر دیا، جس کے لیے 1.4 ارب روپے کا بجٹ مختص کیا گیا ہے، جو ملک کے دیگر تمام صوبوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے۔ پیپلز انفارمیشن ٹیکنالوجی پروگرام نوجوانوں کو ڈیجیٹل معیشت کا حصہ بنانے کے لیے ایک ماڈل پروگرام بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز آئی ٹی پروگرام کے پہلے مرحلے کے تحت اب تک 13,000 سے زائد طلبہ کو جدید آئی ٹی شعبوں میں تربیت دی گئی ہے۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے 300 طلبہ کو میرٹ اور شفاف عمل کے تحت گوگل کروم باکس اور لیپ ٹاپس فراہم کیے گئے ہیں، جبکہ آئی ٹی پی کے دوسرے توسیعی مرحلے کے تحت 12 ہائی ڈیمانڈ آئی ٹی شعبوں میں 35,000 طلبہ کو جدید ترین تربیت دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے صوبے میں آن لائن بزنس رجسٹریشن پورٹل سندھ بزنس ون سٹاپ شاپ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ماضی کی نسبت اب کاروباری صورتحال بہتر ہے۔ پاکستان میں خوشحالی لانی ہے تو کاروبار کو فروغ دینا اور لوگوں کو ہنرمند بنانا ہوگا۔ دنیا بہت تیزی سے آگے جا رہی ہے، ہماری کوشش ہے سندھ ہر شعبے میں لیڈ کرے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے منگل کو نارتھ ناظم آباد میں کراچی ڈاؤن سنڈروم پروگرام کے تیسرے مرکز کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی ڈاؤن سنڈروم پروگرام کو جنوبی ایشیا کے سب سے بڑے اور جامع اداروں میں سے ایک قرار دیا، جو ڈاؤن سنڈروم سے متاثرہ افراد اور ان کے خاندانوں کو ابتدا سے انتہا تک معاونت فراہم کرتا ہے۔ اتوار کے روز بولٹن مارکیٹ میں کے ایم سی کی جانب سے بنائے گئے ورٹیکل پارکنگ ایریا کے افتتاح میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ شہر میں ہر نیا کام پیپلز پارٹی کے منشور کے تحت ہو رہا ہے۔ صدر کراچی چیمبر آف کامرس اور ان کی ٹیم یہاں موجود ہے۔ یہ کام پہلے ہو جانا چاہیے تھا جو آج ہو رہا ہے۔ کسی بھی معیشت کو چلانے کے لیے فیصلہ سازی اہم ہے۔ افتتاح کے موقع پر ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد سمیت دیگر منتخب نمائندے بھی موجود تھے۔ دوسری جانب بلدیہ عظمی کراچی کے اعلامیے کے مطابق میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی قیادت میں عوامی انفراسٹرکچر کو جدید اور شہری آمد و رفت کو بہتر بنانے کے ویژن کے تحت کراچی شہر کے منتخب کورڈ پارکنگ زونز میں اسمارٹ ڈیجیٹل پارکنگ سروسز شروع کرنے جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں بلدیہ عظمی کراچی نے 10 اہم مقامات پر اسمارٹ پارکنگ زونز کے قیام کی منظوری بھی دے دی ہے۔ WWF اور سہارا سے صلہ آرگنائزیشن کے تعاون سے ساحل سمندر کی صفائی مہم میں ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق علی نظامانی نے خصوصی شرکت کی۔ مہم میں خواتین، نوجوان اور بچوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایم ڈی سالڈ ویسٹ کا کہنا تھا کہ پروجیکٹ ایک قدم اور صاف ستھرے اور سرسبز مستقبل کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ ساحلوں کی حفاظت اور ماحولیاتی بیداری کے لیے کمیونٹیز کا اکٹھا ہونا احسن اقدام ہے۔ انہوں نے این جی اوز کے اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ تمام ادارے شہری اپنے حصے کی ذمہ داری پوری کریں گے تو شہر صاف رہے گا۔ کچرا صرف کچرے دان میں ڈالیں گے تو یہ کچرا ہمارے ندی نالوں اور ساحلوں پر نہیں پھیلے گا اور بیماریوں میں اضافے کا باعث نہیں بنے گا۔ اس موقع پر تمام شرکاء نے ساحل سمندر سے کچرا اٹھا کر تھیلیوں میں بند کیا، جسے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے عملے نے محفوظ طریقے سے مقررہ جگہ پر پہنچانے میں مدد کی۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب اور بریک کے بعد اسکا آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں لاہور میں اورنج لائن ٹرین اور الیکٹرک بسوں کے بعد اب الیکٹرک ٹرام بھی چلے گی، جبکہ چین سے پہلی الیکٹرک ٹرام لاہور پہنچ گئی، جسے ابتدائی طور پر کنال روڈ پر چلایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق میٹرو بس، اورنج ٹرین اور الیکٹرک بس کے بعد لاہور کی سڑکوں پر فراٹے بھرتی نظر آئے گی۔ چین سے درآمد کردہ ٹرام 3 باکسز پر مشتمل ہے جو مکمل طور پر بجلی سے چلے گی۔ رپورٹ کے مطابق 10 منٹ چارج کے بعد الیکٹرک ٹرام 25 سے 27 کلومیٹر چلے گی اور اس میں 250 افراد کے سفر کرنے کی گنجائش موجود ہے۔ 3 باکسز پر مشتمل ٹرام کی اسمبلنگ علی ٹاؤن ڈیپو میں کی جا رہی ہے۔ ٹرام کو پہلے مرحلے میں پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر چلایا جائے گا۔
नाजरीन, पंजाब में पाकिस्तान की पहली काउंटर नारकोटिक्स फोर्स का क़याम अमल में आ गया। इस हवाले से वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज चुंग में कमिश्निंग तकरीब में खुसूसी शिरकत की। वज़ीर आला मरियम नवाज़ को CNF ने जनरल सलामी पेश की, जिसके बाद काउंटर नारकोटिक्स फोर्स के अफसरान और जवानों ने हल्फ उठाया। मरियम नवाज़ ने काउंटर नारकोटिक्स ट्रेनिंग में बेहतरीन परफॉर्मेंस पर अफसरों और जवानों में इनामात तकसीम किए। मज़ीद बता रहे हैं मोहम्मद इलियास इस रिपोर्ट में। पंजाब में काउंटर नारकोटिक्स फोर्स का बाज़ाब्ता आगाज। पंजाब ट्रेनिंग कॉलेज चुंग में सजी कमिश्निंग तकरीब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने परेड का मुआयना किया। वज़ीर आला मरियम नवाज को CNF फोर्स ने सलामी पेश की। वज़ीर आला ने इंसदादे मंशियात फोर्स के एहलकार को फ्लैग सौंपा। फोर्स के अफसरों और जवानों ने हल्फ उठाया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, काउंटर नारकोटिक्स फोर्स की सूरत में पंजाब का मुस्तकबिल महफूज नजर आ रहा है। इस कौम की रगों में जो जहर भरने की कोशिश की जा रही है, आप वो जहर निकालोगे इंशाअल्लाह ताला। मरियम नवाज ने मजीद कहा, एंटी नारकोटिक्स के जरिए जल्द पूरे पंजाब से मंशियात का खात्मा होगा। पंजाब में हर मसले के खात्मे के लिए स्पेशलाइज्ड फोर्स कायम कर रहे हैं। आज से हम इंशाअल्लाह ताला डिविजन्स में, पंजाब के तमाम डिविजन्स में हम इस फोर्स को फंक्शनल करने जा रहे हैं और बहुत जल्द हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी इस फोर्स को ले जाएंगे। मरियम नवाज का कहना था, DG CNF ने नहायत कम अरसे में एक बेहतरीन स्पेशलाइज्ड फोर्स कायम करके दिखाई। वज़ीर आला ने काउंटर नारकोटिक्स ट्रेनिंग में बेहतरीन परफॉर्मेंस पर अफसरों और जवानों में इनामात तकसीम किए। नाजरीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। कुछ रोज़ कबल सीनियर सियासतदान साबिक गवर्नर मियाँ मोहम्मद अजहर इंतकाल कर गए। मियाँ अजहर साबिक गवर्नर पंजाब और लाहौर के हल्का 129 से रुकन कौमी असम्बली थे। मियाँ अजहर मकामी हस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। कारकुन की हैसियत से अपना सियासी करियर शुरू करने वाले ज़रक सियासतदान मियाँ मोहम्मद अजहर 1987 से 1991 तक लाहौर के मेयर रहे, जबकि 1990 से 1992 तक गवर्नर पंजाब के ओहदे पर फाइज रहे। साबिक गवर्नर पंजाब मियाँ अजहर की नमाज जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर के बाहर अदा की गई। नमाज जनाजा प्रोफेसर मौलाना मोहम्मद यूसुफ ने पढ़ाई। नमाज जनाजा में मुल्क की मारूफ सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर, साबिक वज़ीर खारजा खुर्शीद मोहम्मद कसूरी, फवाद चौधरी, ख्वाजा अहमद हसान और जमशेद इकबाल चीमा समेत अरकान पंजाब और कौमी असम्बली ने शिरकत की। मियाँ मोहम्मद अजहर मरहूम को अहमद ब्लॉक गार्डन टाउन कब्रिस्तान में सपुर्द खाक किया गया। नाज़रीन, मानसून की बारिशों से रावी में पानी आया तो दरियाए रावी के किनारे बैठा अब्दुल मजीद लकड़ी को खुरचते हुए माजी की गूंज को ताज़ा करने लगा। एक ऐसा माजी जो अब सिर्फ यादों में बाकी है। मानसून की हालिया बारिशों ने रावी में जिंदगी की आर्जी लहर दौड़ाई तो अब्दुल मजीद का बरसों पुराना हुनर भी चंद हफ्तों के लिए जाग उठा। पानी आया तो कश्ती साजी की भूली बसरी गूंज भी लौट आई। देखिए आसिफ महमूद की ये रिपोर्ट। मानसून की बारिशों ने दरियाए रावी में जिंदगी का आर्जी रंग भर दिया है। पानी आया तो अब्दुल मजीद का पुराना हुनर भी चंद हफ्तों के लिए जाग उठा। 80 साला अब्दुल मजीद, जो रावी किनारे लकड़ी की कश्तियां बनाने वाले शायद आखिरी कारीगर हैं, इस मुख्तसर मौसम को रोजगार का मौका समझकर फिर से मसरूफ हो गए हैं। 3 साल बाद काम किया है, 3 साल किसे गुजारे तो मैं जाना या मेरा रब जानता है। बच्चों की पसंद है भाई, भुखे मरने वाला काम है कौन। बारिशों के बाद दरिया में पानी आया तो आसपास के लोग भी सैर के लिए रावी का रुख करने लगे। पुरानी और नकारा कश्तियों की मुरम्मत की गई, मगर अब्दुल मजीद जानते हैं कि ये खुशी ज्यादा दिनों की मेहमान नहीं। दरिया रह कख नहीं गया भाजी, मेरा गंदा पानी है, बू आती है, गंदा पानी किश्तियाँ बेड़ा करता है। मानसून गुजर जाएगा, पानी कम हो जाएगा और रावी फिर खामोश हो जाएगा, मगर उमर रसीदा अब्दुल मजीद की कश्तियों की ये मुख्तसर वापसी शायद याद बनकर रह जाएगी। नाजरीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। लाहौर डिलीवरी बॉय के साथ होने वाली 1,21,000 रुपए की डकैती का ड्रॉप सीन हो गया। पुलिस के मुताबिक डिलीवरी बॉय खुद ही वारदात का मास्टरमाइंड निकला, जिसकी गिरफ्तारी CCTV फुटेज की मदद से मुमकिन हुई। मुलजमान ने निजी कोरियर कंपनी की रकम हथियाने के लिए डकैती का झूठा ड्रामा रचाया। 21 जुलाई को डिलीवरी बॉय निजी कोरियर कंपनी का कैश ले जा रहा था। इस दौरान मुलजमान ने प्लानिंग के तहत डकैती का ड्रामा किया। तहम CCTV फुटेज में मुलजमान को झूठी डकैती और फरार होते देखा जा सकता है। मुलजमान आपस में रिश्तेदार हैं और चंद रोज कबल ही उन्होंने इस वारदात का प्लान बनाया था। SP इखलाक अहमद तारड़ ने बताया कि मुलजमान से 1,21,000 नकदी, 2 पिस्तौल और मोबाइल फोन बरामद हुए। मुलजमान में डिलीवरी बॉय जैन,
محسن احسن شامل ہیں، جن کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پاکستان ریلویز کے رہائشی کوارٹرز موت کے کنویں لگنے لگے، جہاں انتہائی خستہ حالی کے باوجود ملازمین رہنے پر مجبور ہیں۔ حالیہ ہونے والی بارشوں کے باعث ان کوارٹرز میں سے 2 کی چھتیں گرنے سے باپ بیٹی سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے، مگر ریلوے انتظامیہ نے کوارٹرز کی تعمیر و مرمت کرانے کے بجائے کوارٹر خالی کرانے کی تحریر لکھنے اور نوٹس دینے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ملازمین بیوی بچوں سمیت موت کے ان کنووں میں رہنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ ملازمین کے مطابق جب ہر ماہ تنخواہ میں سے 5% کٹوتی کی جاتی ہے تو پھر ریلوے افسران کوارٹرز کی مرمت کیوں نہیں کراتے؟ مزید بتا رہے ہیں طالب فریدی اس رپورٹ میں۔ پاکستان ریلوے کے کوارٹر انتہائی خستہ حالی کا شکار، کچھ تو خستہ حالی کی وجہ سے زمین بوس ہو گئے اور 4 افراد کی جان بھی چلی گئی، مگر کوارٹر کی مرمت پھر بھی نہ ہو سکی۔ اگر وہ ہمیں ریٹرن لکھ کے دے دیں کہ جی اپنی مدد آپ کے تحت کر لیں، ہم اپنی مدد آپ کے تحت کرنے کو تیار ہیں۔ یہ 18-20 سال میں اس کی مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے ریلوے کے کوارٹروں کا وہ حال ہو گیا کہ جو اللہ ہی حافظ۔ ریلوے کوارٹرز ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ دراڑیں پڑ چکی، چھتوں پر گھاس پھوس اور دیواروں پر درخت نکل آئے۔ سالوں سے کوارٹرز کی مرمت بھی نہیں ہوئی، جبکہ ریلوے انتظامیہ ہر ماہ ملازمین کی تنخواہ سے 5% رقم کی کٹوتی کرتی ہے۔ دوسری جانب ریلوے انتظامیہ کا کہنا ہے کوارٹرز کی مرمت کے لیے کانٹریکٹر کو لیٹر لکھ دیا ہے۔ انشاءاللہ اگر پھر فنڈز الاٹ ہو جاتے ہیں تو ہم اس کو الاٹ کریں گے، اور کوشش کر رہے ہیں کہ 2-3 کوارٹر تو خالی کرا کے نئے کوئی اس طرح کوئی فلیٹ ٹائپ ہماری پلاننگ ہے کہ اس میں آ جائیں۔ 4 جانے کے بعد ریلوے انتظامیہ کو ہوش آ ہی گیا، کوارٹرز خالی کرانے کے لیے دیواروں پر اشتہار لگانے اور نوٹس دینے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ناظرین، مونسون کی حالیہ بارشوں نے لاہور کی سڑکوں کا برا حال کر دیا۔ سب سے زیادہ بری صورتحال جوہر ٹاؤن کے علاقے خیابان فردوسی کی ہے، جہاں متعدد گاڑیاں شگاف میں گر کر پھنس گئیں۔ گوال منڈی میں ایک موٹر سائیکل اور گاڑی گرنے سے ایک شہری زخمی ہو گیا، جبکہ واسا کے سروے کے مطابق لاہور کے 25 سے زائد علاقوں میں چھوٹے بڑے شگاف پڑ گئے۔ دیکھیے افضال طالب کی یہ رپورٹ۔ مونسون کی حالیہ بارشوں نے لاہور شہر کی سڑکوں کا کر دیا برا حال، شہریوں کا پریشانیوں سے نکلنا بے حال۔ سب سے زیادہ خطرناک صورتحال جوہر ٹاؤن خیابان فردوسی میں دیکھنے میں آئی، جہاں متعدد گاڑیاں شگاف میں گر کر پھنس گئیں۔ گوال منڈی میں ایک موٹر سائیکل اور گاڑی گرنے سے شہری زخمی ہو گئے، جبکہ واسا کے سروے کے مطابق شہر بھر کے 25 سے زائد علاقوں میں چھوٹے بڑے شگاف ریکارڈ ہوئے۔ گاڑی آگے بریک لگاتی ہے تو پیچھے والی گاڑی کو تو نہیں نا پتا کہ آگے اس نے گڑے کی وجہ سے اس نے بریک لگائی، اس وجہ سے روڈ ایکسیڈنٹ بہت زیادہ ہے۔ ان کو چاہیے کہ ادھر کو بندہ کھڑا کرے تاکہ وہ وہاں کو گائیڈ کرے کہ ادھر آپ نے نہیں آنا، ادھر گڈھا بن گیا۔ واسا کے ایم ڈی غفران احمد کے مطابق ان شگافوں کی بنیادی وجہ زیر زمین پرانی پائپ لائنز کی خستہ حالی ہے۔ ایم ڈی واسا نے دعویٰ کیا ہے کہ وزیراعلیٰ کی فراہم کردہ اربوں روپے کی فنڈنگ سے سیوریج اور واٹر سپلائی کے منصوبے تیزی سے مکمل ہو رہے ہیں۔ شگافوں کے واقعات میں واضح کمی آئی ہے اور مستقبل میں مزید بہتری کی توقع ہے۔ ناظرین، آخر میں آپ کو بتائیں لاہور میں گراس روٹ سطح پر ہاکی کے فروغ کے لیے میلہ سج گیا۔ رانا ظہیر ہاکی میموریل ٹورنامنٹ کا افتتاح کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اظہر علی اور سابق ICC کرکٹ امپائر علیم ڈار نے کیا۔ اس موقع پر حکومت اور اسپانسر سے ہاکی کی سرپرستی کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ تفصیلات کے لیے محمد یوسف انجم کی یہ رپورٹ۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم لاہور کی پچ نمبر 2 پر مرحوم ہاکی آرگنائزر رانا ظہیر کی یاد میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں قومی کرکٹ ٹیم کے سلیکٹر اظہر علی اور سابق ICC ٹیسٹ امپائر علیم ڈار مہمان خصوصی تھے۔ ایونٹ میں لاہور اور دوسرے علاقوں کی 9 ٹیمیں شریک ہیں۔ علیم ڈار اور اظہر علی نے قومی کھیل ہاکی کی بدحالی پر مایوسی کا اظہار کیا۔ ہاکی کو بھرپور طریقے سے ہماری کمپنیز کو، پنجاب اسپورٹس بورڈ کو، پاکستان کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ نیشنل ہماری گیم ہے اور اس کی پروموشن تبھی ہو سکتی جب اس میں اسپانسرشپ آئے گی، پیسہ آئے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت زیادہ ضروری ہے اس گیم کو پروموٹ کرنے کے لیے، اس میں پیسہ لائیں اور ان بچوں کو پروموٹ کریں۔ ظاہری بات ہے ہماری نیشنل سپورٹس ہے ہاکی، اور جب بچپن میں ہم تھے ہاکی بہت زیادہ فلرش کر رہی تھی، ورلڈ چیمپئن بن رہے تھے، اولمپک میں میڈل آ رہا تھا، تو کافی زیادہ ہائٹ پہ تھی ہماری ہاکی، اور ہماری دعا ہے کہ دوبارہ اسی سٹیج پہ پہنچے، لیکن اس کے لیے اوبیسلی یہ سب کو مل کے چلنا ہوگا، گورنمنٹ لیول پر بھی، اس کے بعد اسپانسرشپ کو بھی اس میں آنا ہوگا۔ منتظم اور رانا ظہیر کے صاحبزادے محمد احمد کے مطابق اس ٹورنامنٹ کا مقصد گراس روٹ سطح پر کھیل کا فروغ ہے۔ میرے فادر کی سٹارٹنگ سے ہی ہاکی کے لیے محبت تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ ہاکی کے لیے انکنڈیشنلی اس کو
سپورٹ کیا اپنی طرف سے ہر طرح سے. تو ہمارے بھی یہی ایم ہے کہ ہم بھی جتنا ان کی لیگیسی کو ہو سکتا ہے آگے لے کر چلیں اور اس ہاکی کے لیے جتنا سپورٹ کر سکتے ہیں ہم کریں. تو انشاءاللہ امید یہی ہے کہ اس کو اسی طرح ہم لے کے چلتے رہیں گے. ٹورنامنٹ میں ہر روز 3 میچ کھیلے جا رہے ہیں. فائنل اتوار کو کھیلا جائے گا. ناظرین یہ تھا لاہور کا احوال. یہاں کرتے ہیں ایک بریک اور بریک کے بعد رضیہ آپ کو بتائیں گی اسلام آباد کا احوال. ویلکم بیک ناظرین. شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے پہلی خبر. فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے چین کے سرکاری دورے کے دوران چین کی اعلیٰ سیاسی اور عسکری قیادت کے ساتھ ملاقاتیں کیں جن میں اسٹریٹجک شراکت داری بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا. ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل نے عوامی جمہوریہ چین کے نائب صدر اور وزیر خارجہ سے ملاقاتیں کیں جن میں خطے اور عالمی سطح پر بدلتے ہوئے سیاسی منظرنامے، اقتصادی راہداری کے تحت روابط کے اقدامات اور مشترکہ جغرافیائی اور سیاسی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مربوط حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دورہ چین کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا دورہ چین. فیلڈ مارشل کی بیجنگ میں چینی وزیر خارجہ وانگ یی سے اہم ملاقات. باہمی مفاد پر مبنی قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق. روزنامہ ایکسپریس اور ایکسپریس ٹریبیون کی رپورٹ کے مطابق ملاقات میں اسٹریٹجک پارٹنرشپ آگے بڑھانے میں فورسز کے کردار پر اعتماد کا اظہار کیا گیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں چینی شہریوں اور کمپنیز کی سیکیورٹی کے لیے پاک فورسز پرعزم ہیں. ان کا کہنا تھا کہ علاقائی امن و خوشحالی کے لیے چین کے ساتھ انسداد دہشت گردی میں تعاون مزید مضبوط بنانے کے خواہاں ہیں. فیلڈ مارشل نے پاکستان کی ترقی کے لیے چین کے درینہ کردار اور تعاون کو بھی سراہا. اس موقع پر چینی وزیر خارجہ نے دونوں ملکوں کو مضبوط اسٹریٹجک پارٹنرز قرار دیا اور دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کی حمایت کا اعادہ کیا. چینی وزیر خارجہ نے پاکستان میں چینی منصوبوں اور عملے کی سیکیورٹی کے لیے پاک فوج کے کردار پر مکمل اعتماد کا اظہار بھی کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان ہمیشہ چین کے لیے ایک سفارتی ترجیح رہا ہے. پاک فوج قومی خود مختاری کی محافظ اور پاک چین دوستی کا ایک مضبوط ستون ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر اور چینی وزیر خارجہ کی ملاقات کے دوران خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا. اسلام آباد ٹریفک پولیس پاکستان میں پہلی بار ڈرون کی مدد سے ٹریفک مانیٹرنگ کا جدید نظام اپنانے والی پولیس بن گئی. ٹرائل بیسس پر کی جانے والی ڈرون مانیٹرنگ سے ایک ہفتے کے دوران اسلام آباد میں 208 ٹریفک خلاف ورزیوں کی نشاندہی کی گئی. ٹریفک پولیس کی جانب سے 163 افراد کو ٹکٹس اور 45 کو وارننگ لیٹرز بھی جاری کیے گئے. چیف ٹریفک آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ ذیشان حیدر کا کہنا ہے کہ ڈرون ٹریفک مانیٹرنگ سسٹم سرویلنس کے لیے انتہائی کارآمد ثابت ہوا ہے. اس نظام کے تحت لین وائلیشن، ریڈ سگنلز وائلیشن سمیت دیگر وائلیشنز کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان اور امریکہ ایک اہم تجارتی معاہدے کو حتمی شکل دینے کے انتہائی قریب پہنچ چکے ہیں اور یہ معاہدہ آئندہ چند روز میں طے پا سکتا ہے. اسحاق ڈار نے واشنگٹن میں تھنک ٹینک اٹلانٹک کونسل سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرا خیال ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ ایک معاہدے کو حتمی شکل دینے کے بہت قریب ہیں. ہماری ٹیمیں یہاں واشنگٹن میں موجود رہی ہیں. ملاقاتیں اور ورچوئل اجلاس جاری ہیں اور وزیر اعظم نے ایک کمیٹی کو اس معاہدے کی تفصیلات کو حتمی شکل دینے کی ذمہ داری سونپ دی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ مہینوں یا ہفتوں کا نہیں بلکہ صرف چند دنوں کی بات ہے. اسحاق ڈار کے دورہ امریکہ کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی واشنگٹن میں امریکی ہم منصب مارکو روبیو سے ملاقات. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ پہنچنے پر امریکی حکام کی جانب سے اسحاق ڈار کا استقبال کیا گیا. پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ بھی ان کے ہمراہ تھے. ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات اور مختلف شعبہ جات میں ممکنہ تعاون پر تفصیلی بات چیت کی گئی. دو طرفہ تجارتی اور اقتصادی روابط کے فروغ، سرمایہ کاری، زراعت، ٹیکنالوجی، معدنیات سمیت اہم شعبہ جات میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. اسحاق ڈار نے کہا حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے صدر ٹرمپ کا کردار اور کاوشیں لائق تحسین ہیں. امریکی وزیر خارجہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی لازوال قربانیوں کا اعتراف کیا. کہا عالمی اور علاقائی امن کے حوالے سے پاکستان نے ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا ہے. پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات میں مزید وسعت اور استحکام کے خواہاں ہیں.
इसहाक डार ने कहा, अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी दोनों ममालिक के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर रही है। वफाकी सेक्रेटरी बैनुल सूबाई राब्ता मोहिउद्दीन वानी ने फेडरल बोर्ड में मैट्रिक के इम्तिहानात में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले 32 तलबा और तालिबात की अपने ऑफिस में मेज़बानी की। इन नौजवानों को मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले माहिरीन से मुलाकात का मौका दिया गया, जिनमें सिविल सर्विस, प्राइवेट सेक्टर, बैंकिंग और गैर मुनाफा बख्श इदारे शामिल थे। ये मुलाकातें न सिर्फ मालूमाती साबित हुईं बल्कि तलबा के लिए मुस्तकबिल के कैरियर्स की राहें भी वाज़िया हो गई। आला कारकर्दगी के एतराफ़ में तलबा को तहाइफ पेश किए गए और स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की मुफ्त रुकनियत भी दी गई ताकि वो जिस्मानी सरगर्मियों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। इस्लामाबाद की निजी हाउसिंग सोसाइटी में सैलाबी रेले में बह जाने वाले कार सवार रिटायर्ड कर्नल इसहाक काजी और उनकी बेटी की लाश मिल गई। बाप बेटी के बरसाती रेले में बह जाने के मामले पर रेस्क्यू 1122 की टीमों ने 3 रोज़ तक बाप बेटी को तलाश किया, जिसके बाद बिल आखिर उनकी लाशें मिली। रेस्क्यू टीमों की जानिब से कश्तियों, गोताखोरों और जदीद आलात की मदद से ऑपरेशन किया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान पहले डूबने वाले कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी की लाश निकाली गई, जिसकी कुछ देर बाद बेटी की लाश भी बरामद कर ली गई। वाक़े की मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। गाड़ी समेत बह जाने वाले कर्नल रिटायर्ड इसहाक और बेटी की लाशें मिल गईं। इस्लामाबाद की निजी हाउसिंग सोसाइटी से मंगल की सुबह बरसाती नाले में गाड़ी समेत बह जाने वाले कर्नल रिटायर्ड काजी इसहाक और उनकी बेटी की लाश मिल गई। शदीद बारिश के बायस पाक फौज के रिटायर्ड कर्नल इसहाक अपनी बेटी के हमरा घर से निकले कि उनकी गाड़ी खराब हो गई और इसी दौरान पानी का रैला आ गया, जिसमें दोनों बाप बेटी गाड़ी समेत पानी में बह गए थे। गाड़ी में मौजूद बाप बेटी उस दौरान हाथ हिला हिलाकर मदद के लिए पुकारते रहे, मगर पानी का जोरदार रैला इन्हें बहा ले गया, जिन्हें तलाश करने के लिए ऑपरेशन फौरी तौर पर शुरू किया गया। पाक फौज, पीडीएमए, रेस्क्यू 1122 और दीगर इमदादी टीमों ने ऑपरेशन का आगाज किया था। मंगल की सुबह से बुध की रात गए तक जारी रहने वाला ऑपरेशन नतीजा खेज साबित न हो सका। तीसरे रोज बदकिस्मत बाप बेटी और उनकी गाड़ी को तलाश करने का ऑपरेशन एक मरतबा फिर शुरू किया गया। रेस्क्यू टीमों को गुज़िश्ता रोज गाड़ी का बम्पर और साइड मिरर मिले थे, ताहम गाड़ी का कुछ पता न चल सका। अब रेस्क्यू टीमों को दरियाए सवान से कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी की लाश मिल गई थी। रेस्क्यू 1122 का कहना है कि सर्च ऑपरेशन के दौरान कर्नल रिटायर्ड काजी इसहाक की डेड बॉडी डीएचए हाउसिंग सोसाइटीज के सेक्टर 4 और बहरिया फेज 7 को मिलाने वाले पुल के करीब से मिली है। 3 दिन की तलाश के बाद उनकी बेटी की लाश भी बरामद कर ली गई। वाज़ेह रहे कि रेस्क्यू ऑपरेशन ताखीर होने की वजह ये थी कि जिस नाले में उनकी गाड़ी गिरी है उसको 500 मीटर तक कंक्रीट से ढका हुआ था। रेस्क्यू एहलकारों ने कंक्रीट के नीचे भी जाकर देख लिया था, लेकिन वहाँ पर भी ना तो गाड़ी का कोई सुराग मिला, ना ही बाप बेटी का। पार्लियामेंट की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास जुनैद अकबर की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुआ, जिसमें कमेटी को मुल्क में चीनी की कीमतों पर ब्रीफिंग दी गई। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में चीनी की दरामद के लिए टैक्सेस को 18% से कम करके 0.2% करने का इंकशाफ हुआ। पीएसी ने शुगर मिल्स मालिकान की तफसीलात तलब करते हुए इस्तफसार किया कि बताया जाए किसने चीनी बरामद करने की इजाज़त दी, किस किस ने बरामद की और ये भी बताया जाए कि किन ममालिक को चीनी बरामद की गई थी। चेयरमैन एफबीआर राशिद महमूद लंगड़याल ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश होकर इंकशाफ किया कि 5 लाख टन चीनी की दरामद के लिए काबीना की हिदायत पर 4 किस्म के टैक्सों में कमी की गई। मज़ीद तफसीलात के लिए शामिल करते हैं ये रिपोर्ट। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी नस्ट के तलबा ने छठे कीबोर्ड रोबोट प्रोग्रामिंग चैलेंज 2025 के फाइनल राउंड के लिए क्वालिफाई कर लिया। खिलाई तालीम, आगाही और बैनुल अक़वामी ताउन के सिलसिले में स्पार्को की कोशिशों के ज़रिए तालीमी इदारों और नौजवानों को आलमी प्लेटफॉर्म्स तक रसाई हासिल होती है ताकि वो खिलाई शोबे में मौसर किरदार अदा कर सकें। कीबोर्ड रोबोट प्रोग्रामिंग चैलेंज एक बैनुल अक़वामी रोबोटिक्स मुकाबला है जो जापानी कीबो मॉड्यूल में बैनुल अक़वामी खिलाई स्टेशन पर मुनक़िद होता है। इस मुकाबले का इनक़ाद जापानी खिलाई एजेंसी और अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए खिलाई अमूर के इश्तिराक से किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। FIA एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल तफ्तान ने इंसानी स्मगलिंग और गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉसिंग की कोशिश में मुलविस 4 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान में उमैद, गुल अहमद, अब्दुल रहीम और बुरहान खान शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्ज़िम उमैद ने गैर कानूनी तौर पर ईरान जाने की कोशिश की। मुल्ज़िम उमैद का ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से है। मुल्ज़िम को गैर कानूनी तफ्तान बॉर्डर पार करते हुए गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़िमान की निशानदेही पर इंसानी स्मगलर गुल अहमद और अब्दुल रहीम को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुल्ज़िम बुरहान खान के पासपोर्ट पर इमिग्रेशन की जाली स्टैंप लगी हुई थी।
یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.